کہ زمانے میں قبیلے اور گھرانے ہیں بہت, لیکن زمانے میں قبیلے اور گھرانے ہیں بہت, لیکن ارے ان اہل بیت کے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے. ان اہل بیت کے جیسی, ان اہل بیت کے جیسی کسی کی شان تھوڑی ہے, اور کہاں سے لاؤ گے تم اعلی حضرت دوسرا کوئی, کہ کہاں سے لاؤ گے تم اعلی حضرت دوسرا کوئی. ارے کسی کے پاس امام احمد رضا شاہ خان تھوڑی ہے, کسی کے پاس امام احمد رضا شاہ خان تھوڑی ہے. حضرات بہت ہی کامیابی ہے آج کی تعمیر ملت کانفرنس. اللہ رب العزت ہماری آپ کی سب ماشاءاللہ جزاک اللہ. منبر پاک پر آپ نے دیکھا جناب محترم مولانا قاسم شمسی صاحب نمائندہ روزنامہ انقلاب بھی تشریف فرما ہے, ساتھ ہی ساتھ حضرت علامہ مولانا عبد الوکیل صاحب قبلہ بھی منبر پاک پر جلوہ بار ہیں, اور حضرت علامہ مولانا غلام محمد صاحب و دیگر علماء کرام, مولانا عبداللہ صاحب جو ابھرتے ہوئے ہماری جماعت کے بہترین خطیب ہیں, ان کا خطاب بھی سماعت کرنا ہے. حضرت کسی مصروفیت کی وجہ سے جا رہے ہیں, آئیے بنا کسی تاخیر ایک عظیم لہجہ ایک انوکھا انداز شہنشاہ ترنم جناب محترم قاری شاہ نواز کو میں آپ کی سماعتوں تک پہنچا رہا ہوں. زندہ دلی سے آنے والے اس مہمان کا خیر مقدم سواگت نعرہ تکبیر رسالت سے کریں. نعرہ تکبیر. حضرات ایسے نہیں بلکہ سب لوگ مل کر ثنا خان مصطفیٰ کا استقبال کریں, اللہ تم سے راضی ہو جائے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, تعمیر ملت کانفرنس, مسلک اعلی حضرات, دار العلوم محمدیہ, جشن دستار بندی, مسلک اعلی حضرات, شاعر اسلام شنواز اشرفی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ان تاثرات کے ساتھ کہ بلبل کو چین ملتا ہے باغوں میں پھول سے, ہم کو سکون ملتا ہے نعت رسول سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عقیدت و محبت میں ڈوب کر جلا کر دوشی پڑھی اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و نبینا مولانا محمد یبالی وسلم صلو علیہ صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں کلام اعلی حضرت کا ایک مطلع چند شعر آپ کی سماعت کے حوالے کر دوں. میں باتیں ماننے کا زیادہ عادی نہیں ہوں, علماء کی دعاؤں کا سہارا لیتے ہوئے ایک مطلع دو شعر اعلی حضرت کے اس کے بعد نعت پاک پورا مجمع محبت سے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ. کی محمد سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محمد مذہب کامل ہے حق کی شان و عزت کا, محمد مظہر کا مل ہے حق کی شان و عزت کا, محمد مظہر کا مل ہے حق کی شان و عزت کا. اوئے ہوئے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ محمد مظہر کا مل ہے حق کی شان و عزت کا, کہ محمد مظہر کا مل نظر آتا ہے اس کثرت میں کچھ انداز وقت کا, نظر آتا سبحان اللہ سبحان رت میں کچھ انداز وقت کا, نظر آتا. اچھا ایک بات اور بتا دوں, یہ کلام اعلی حضرت ہے, پورا مجمع ایک مرتبہ اور کہہ دے محبت سے سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ صفِ ماں
تم اٹھے خالی ہو زندہ ٹوٹے زنجیریں صفے ماں تم اٹھے خالی ہو زندہ ٹوٹے زنجیریں کہ صفے ماں تم اٹھے خالی صفے ماں تم اٹھے خالی ہو زندہ ٹوٹ زنجیر گناہ گار چلو مولا نے دری کو جنتی کا گناہ گار چلو مولا نے دری کو لاہ جنتی کا نظر آتا سبحان اللہ پورا مجمع محبت سے بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ کی رضا سبحان اللہ کی رضا خستا جوش بہر عیسیا سے رضا خستا جوش بہر عیسیا سے نہ گھبرانا کہ رضا خستا جوش گھبرانا کبھی تو ہاتھ آ جا اے گدا من ان کی رحمت کا کبھی ہاتھ آ جا اے گدا من ان کی رحمت کا نظر آتا پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کے دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ کہ گناہ گاروں کی کہ گناہ گاروں کے گناہ گاروں کے محشر میں ایک ہنسی کے لیے گناہ گاروں کے گناہ گاروں کے گناہ گاروں کے محشر میں ایک ہنسی کے لیے گناہ گاروں کے گناہ گاروں کے گاروں کی محشر میں ایک ہنسی کے لیے گناہ گاروں کی محشر میں ایک ہنسی کے لیے حضور روتے تھے حضور روتے تھے حضور روتے تھے راتوں کو امتی کے لیے سبحان اللہ سبحان اللہ حضور روتے تھے حضور روتے تھے راتوں کو امتی کے لیے حضور روتے تھے بہت خوبصورت شعر سننا حضرات کہ سلام دائی حلی ماں تیری غریبی کو سلام دائی سلام دائی حلی ماں تیری غریبی کو سلام دائے سلام دائے سلام دائی حلی ماں تیری غریبی کو سلام دائی حلی ماں تیری غریبی کو چنے گئے ہیں نبی چنے گئے ہیں نبی چنے گئے ہیں نبی تیری جھوپڑی کے لیے سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تعمیر ملت کانفرنس
مسلک اعلی حضرات واہ بھائی واہ واہ سبحان اللہ یہ شعر سننے کے بعد یقیناً آپ مچل جائیں گے لیکن اس سے پہلے محبت سے بول دے سبحان اللہ کہ یہ چاند تارے اور یہ چاند تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا یہ چاند تارے اور یہ چاند تارے اور تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا یہ چاند تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا عرب کا چاند ہی سبحان اللہ عرب کا چاند ہے عرب کا چاند ہی کافی ہے روشنی کے لیے عرب کا چاند ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خطیب ہندوستان حضرت علامہ مولانا مختار احمد صاحب قبلہ مسلک اعلی حضرات مسلک اعلی حضرات فیضان اعلی حضرات فیضان اعلی حضرات علماء اہل سنت حضرت علامہ ڈاکٹر مولانا مختار احمد صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آپ تشریف رکھیں تمام حضرات حضرت علامہ مولانا مختار احمد صاحب قبلہ پی ایچ ڈی ضلع بریلی شریف سیدنا و شفیعنا مولانا محمد علی سلیم خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا مختار احمد صاحب قبلہ رونے کی سٹیج ہے میں صرف دو شعر آپ کی سماعت کے حوالے اور کروں گا پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر کہہ دے یا رسول اللہ کہ حضور روتے تھے راتوں کو امتی کے لیے حضور روتے تھے اور یہ چاند تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا یہ چاند تارے اور یہ چاند تارے اور چاند تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا یہ چاند تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا عرب کا چاند ہے عرب کا چاند ہے عرب کا چاند ہے کافی ہے روشنی کے لیے عرب کا چاند ہے عرب کا چاند ہے کافی ہے روشنی کے لیے حضور روتے تھے اور درے رسول پہ نمبر کب آئے گا اپنا درے رسول پہ درے رسول پہ درے رسول پہ درے رسول پہ نمبر کب آئے گا اپنا درے رسول نمبر کب آئے گا اپنا کھڑے ہیں پہلے سے کھڑے ہیں پہلے سے کھڑے ہیں پہلے سے جبریل سبحان اللہ سبحان اللہ کھڑے ہیں پہلے سے کھڑے ہیں پہلے سے جبریل نوکری کے لیے حضور روتے تھے شعر سننے حضرات اور پورا مجمع محبت سے بول دے سبحان اللہ کہ جو فیصلے کو نماں نے رسول اکرم کے جو فیصلے کو نمانے رسول اکرم کے جو فیصلے کو رسول اکرم کے جو فیصلے
کو نماں نے رسول اکرم کے عمر کے ہاتھ میں اے اے بابا کہ عمر کے ہاتھ میں عمر کے ہاتھ میں تلوار ہے اسی کے لیے عمر کے ہاتھ میں عمر کے ہاتھ میں تلوار ہے اسی کے لیے حضور روتے تھے حضور